वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और लंदन स्टूडियो से आपके लिए आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूं। हर रोज जब हम खुदाम का पाक कलाम आपके साथ बांटते हैं, खुदाम की मोहब्बत को आपके साथ बांटते हैं, मंडे टू फ्राइडे हम ये प्रोग्राम आपके लिए लेकर आते हैं। मैं उन तमाम दोस्तों को भी खुश आमदीद कहना चाहता हूं जो इस वक्त सोशल मीडिया पर हमारे साथ शामिल हैं। हम खुदाम का शुक्र अदा करते हैं आपकी जिंदगी के लिए, आपकी मोहब्बत के लिए, आपकी इस सारी कमिटमेंट के लिए कि आप हमारा साथ देते हैं और इस प्रोग्राम को आप खूबसूरत बनाते हैं हमारे साथ मिलकर। तो आइए आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं खुदाम के सुंदर पाक कलाम की रोशनी में। आज मैं आपके लिए बहुत खूबसूरत जो मजमून लेकर आया हूं और इसके लिए जरूरी होगा कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को ले लें ताकि हम सब मिलकर खुदा के पाक कलाम को देख सकें। तो आज हम मुबारक खाली के बारे में बात करेंगे, तो मैं चाहता हूं कि आप खुदा के पाक कलाम को मेरे साथ देखिए। आज सुबह हम खुदा के पाक कलाम को देखते हैं। ज़बूर 128, साम 128। खुदा का पाक कलाम देखिए। खुदा की जिंदा खूबसूरत पाक कलाम में लिखा है, मुबारक है हर एक जो खुदा से डरता और उसकी राहों पर चलता है। तो अपने हाथों की कमाई खाएगा, तो मुबारक और सादतमंद होगा। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानद। देखो, ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदावन से डरता है। खुदावन सैय्यून से तुझको बरकत दे और तू उम्र भर यरूशलेम की भलाई देखे, बल्कि तो अपने बच्चों के बच्चे देखे, इसराइल की सलामती हो। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने समझ जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। जैसे कि अजीजों, मैंने अभी आपके साथ इस बात को बांटा कि आज हम मुबारक खाली पर गौर करेंगे। ज़बूर दाऊद जो खुदावन से डरता, खुदावन से प्यार करता, उसने ये जो मज़ामीर लिखे, खासतौर पर ये जो खूबसूरत ज़बूर जो भी मैंने आपके लिए तिलावत किया, इसको हैकल की ज़ियारत का ज़बूर भी कहा जाता है कि बनी इसराइल जब साल ब साल खुदा उनके घर में जाते और जब भी वो खुदा उनके घर में उसकी ज़ियारत के लिए जाते तो वो खुदा उनकी हमदो सना करते हुए, ज़बूर गाते हुए, खुदा उनकी तारीफ करते हुए खुदा उनके घर की जानब, उस पहाड़ की जानब जाते। और ये जो ज़बूर है, इस ज़बूर में उस बात का इकरार करते हैं, इस बात का इयादा करते हैं कि मुबारक खाली का जो ताल्लुक है वो किस बात से है। खुदा उनसे डरना, खुदा उनकी राहों पर चलना, खुदा उन पर तवक्कुल करना, खुदा उन पर भरोसा करना। अजीजों, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं, खुदा ने हमें दुनिया में से चुन लिया, हमें मुबारक और पाक ठहराया, हम खुदा उनके लोग हैं। लेकिन क्या हम खुदा से डरते, खुदा से प्यार करते? अगर आप इस ज़बूर की इन आयात पर गौर करें, खुदा से डरने का जो मतलब ये नहीं है कि जैसे कोई खुदा बड़ी माफौकुल फितरत किस्म की चीज है, बल्कि आउट ऑफ रेवरेंस खुदा उनकी इज्जत करना, खुदा उनके खौफ में रहना। और सुलेमान बड़ी खूबसूरत बात कहते हैं मिसाल के, खुदा उनका खौफ हिकमत और दानाई का शुरू है। दो तरह से इंसान किसी की इज्जत करता है, दो तरह से उससे डरता है, या तो खौफ की वजह से, या आप किसी की मोहब्बत से करते हैं और उससे आप डरते हैं आउट ऑफ लव। जैसे हम अपने पेरेंट्स की इज्जत करते हैं और उनसे हम डरते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जब हम डरते हैं तो उसमें देखें, जो इस खौफ में जो मोहब्बत पाई जाती है, इसका मतलब यह है कि हम दूसरे की बड़ाई चाहते हैं, दूसरे को इज्जत देते हैं। और जब आप खुदावन को इज्जत देते हैं, खुदावन की बड़ाई करते हैं, तो खुदावन आपको बरकत देता है, आपकी औलाद को बरकत देता है, आपके घराने को बरकत देता है। और ज़बूर कहता है कि तुम मुबारक और सादतमंद होगा, तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी और तेरी औलाद जैतून के पौधों की मानद। ये
جو بلیسنگ ہے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ خاندان کے لیے بھی ہے اور آپ کے لیے کہ آپ جب مبارک ہیں تو خداوند آپ کے گھرانے کو بھی جو ہے وہ برکت دیتا ہے۔ عزیزو، آج صبح ہم اس بات پر غور کریں، اس بات کے بارے میں سوچیں کہ کیا ہم خداوند سے پیار کرتے، خداوند کا ڈر و خوف مانتے ہیں؟ آپ خداوند سے کیسے پیار کرتے ہیں؟ خداوند کی کیسے عزت کرتے ہیں؟ کیسے خداوند کا ڈر و خوف مانتے ہیں؟ I'm leaving this question to you in this morning. Do you have a fear of God? Do you have the reverence of God in your heart? کیا آپ کے دل میں خداوند کی عزت ہے؟ کیا آپ خداوند سے پیار کرتے، خداوند سے ڈرتے ہیں؟ اگر آپ خداوند سے ڈرتے اور اسے پیار کرتے ہیں، خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو خداوند برکت دے گا۔ آئیے دعا مانگیں۔ خداوند بزرگ پاک خدا، تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو نے اپنی محبت کو ہمارے دلوں میں انڈھیلا ہے، اور اے پیر خداوند تو یہ چاہتا ہے کہ ہم تیرا ڈر اور خوف مانتے اپنی زندگی کو بسر کریں، کیونکہ خداوند تیرا خوف، تیرا ڈر حکمت اور دانائی کا شروع ہے، اور اے پیر خداوند جب تو ہمیں حکمت بخشتا ہے تو اے پیر خداوند اس کے ساتھ تو ہمیں دیگر تمام نعمتیں اور برکتیں بھی عطا کرتا ہے۔ خداوند تو اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے۔ آج کے دن کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں، رات کی حفاظت کے لیے تیری شکرداری کرتے ہیں، اور آج کے دن کو اے خداوند تیرے ہاتھوں میں دیتے ہوئے تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں۔ خداوند تو ہم سب کو بڑی برکت دینا، اپنے لوگوں کے ساتھ ہونا، اور پیر خداوند دعا کرتے ہیں کہ تمام اکوپمنٹ کو تو اپنے ہاتھوں میں لے۔ ہم اس سارے مادم کے لیے، بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں پیر خدا کے ذریعے تیری آواز، تیرا کلام تیرے لوگوں تک پہنچے، تیرے لوگ برکت پائیں، یسوع کے ببرکت نام میں، آمین۔ عزیزو، جیسے کہ میں ہمیشہ آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس لنک کو، اس مادم کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ وہ ذرا شیئر کریں اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ۔ آواز آپ کو آتی رہے گی، خدا ان کا پاک کلام بھی آپ لیں، کیونکہ میں ہمیشہ آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کی بائبل آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے۔ ہم ایک اور برد خدا ان کے پاک کلام میں سے دیکھیں گے اور اس کے بعد ہم دعا مانگیں گے۔ ان دا مین وائل یو کین ہیو یور بائبل، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو لنک کو اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ بانٹیے۔ خدا ان کا خوبصورت پاک کلام ہم دیکھیں گے، مقدس متی کا انجیلی بیان، اس کا 5 باب، اس کی پہلی آیت سے لے کر 10 آیت تک خدا ان کا کلام سنیے۔ وہ اس بھیڑ کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گیا، اور جب بیٹھ گیا تو اس کے شاگرد اس کے پاس آئے، اور وہ اپنی زبان کھول کر ان کو یوں تعلیم دینے لگا۔ مبارک ہیں وہ جو دل کے غریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ مبارک ہیں وہ جو غمگین ہیں، کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ مبارک ہیں وہ جو حلیم ہیں، کیونکہ وہ زمین کے وارث ہوں گے۔ مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں، کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے۔ مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہیں، کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا۔ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں، کیونکہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ مبارک وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے اور سمجھانے پر خدا ان کی برکت ہو، آمین۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ خدا ان قدوس زندہ پاک خدا، تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو ہم سے بات کرتا ہے، کیونکہ تو زندہ ہے۔ خدا تو خود زندہ کلام ہے۔ آئی قدوس زندہ پاک خدا، تیرے لوگوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خدا تو ہماری عقلوں کو روشن کر، ہمارے ذہنوں کو وسعت عطا فرما، اپنے پاک روح سے معمور کر، تاکہ تیرے کلام کو تیری مرضی کے مطابق ہم سیکھ سکیں۔ ہمیں حکمت اور دانائی کی روح دے، بڑی برکت دے، یسوع کے بابرکت نام میں، آمین۔ جیسو، ایک لفظ جو عام طور پر ہمیں سننے کو ملتا ہے جب بھی کوئی خوشی کا موقع ہوتا ہے، ہم یہ لفظ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، مبارک ہو۔ مبارک یہ کیا ہے؟ کیسے آپ مبارک کہلا سکتے ہیں؟ اگر کسی کی شادی ہوتی ہے، کوئی اینیورسری ہے، کوئی برتھ ڈے ہے، ہم لوگوں کو گریٹ کرتے ہیں، ہم کو مبارک کہتے ہیں۔ تو مبارک کون ہے؟
मुबारक सिर्फ वो शख्स नहीं है कि जिसकी शादी हो गई है, जिसने हज कर लिया है, या जिसकी बर्थडे है, या जिसकी वेडिंग एनिवर्सरी है, या जिसने कोई एग्जाम पास कर लिया है. दैट इज वन पार्ट ऑफ द दिस ब्लेसडनेस. ये मुबारक खाली का एक जुज हो सकता है, लेकिन जो बिब्लिकल जो कॉन्सेप्ट है मुबारक खाली का, वो क्या है? मुबारक होना क्या है? खुदा की हमायत. और खुदा की हमायत क्या है? खुदा का फजल. फजल का मतलब ये है द ग्रेस ऑफ गॉड. खुदा की वो हमायत, वो फेवर जिसके हम हकदार नहीं थे. वी वर नॉट डिजर्व फॉर दैट ग्रेस ऑफ गॉड. खुदा की वो हमायत. मैं जब इस लफ्ज पर गौर कर रहा था तो मुझे एक बड़े खूबसूरत हवाला मिला, और मैं मुबारक खाली के हवाले से पहले तो ये आपसे बांटना चाहता हूँ कि मुबारक होना है क्या है, और फिर हम कैसे जो है मुबारक हो सकते हैं. मेरे साथ खुदा के पाक कलाम को देखिए. साम 68. बड़ा खूबसूरत ये आयत है, और इसको हम देखेंगे इस आयत को. साम 68 वर्स 19 आयत को. खुदावन मुबारक को जो हर रोज हमारा बोझ उठाता है, वही हमारा निजात देने वाला खुदा है. खुदावन मुबारक है ऑफ कोर्स. और हम जब ये कहते हैं कि हम मुबारक हैं, इसका मतलब ये है कि मुबारक वो है जिसका बोझ खुदावन उठाता है. कैसी खूबसूरत बात है. खुदा जिसका बोझ अपने ऊपर ले ले, वो मुबारक है. इसलिए खुदावन ने फरमाया मत्ती के इंजीली बयान में कि आए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा. इब्रानी ज़बान में बड़े दो खूबसूरत लफ्ज हैं मुबारक के लिए जो इस्तेमाल हुए हैं. एक लफ्ज है इशर, ESHER, हैप्पीनेस, खुशी. और जो पहला ज़बूर है बड़ा ही खूबसूरत ज़बूर है. मुबारक के बाद में जो शरीरों की इस्लाह पर नहीं चलता, खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता, और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है. वो जिसके पास खुदावंद की खुशी है, हैप्पीनेस. देखिए, एक होता है जॉय और एक है हैप्पीनेस. मैंने जो लफ्ज इस्तेमाल किया है, हैप्पीनेस जो है ये एक टेम्पररी आप कह ले सकते हैं कि किसी भी चीज से आप खुश होते हैं. अगर आपने अच्छा घर लिया है, अगर आपके पास अच्छी गाड़ी है, अगर आपने कोई टेस्ट पास कर लिया है, कोई अच्छी आपको किसी बिजनेस में कामयाबी हो गई है, दैट इज अ टेम्पररी, दैट्स वन एस्पेक्ट ऑफ द ब्लेसिंग. लेकिन अगर आप जॉय की बात करते हैं, जॉय इज अ परमानेंट स्टेट ऑफ माइंड. और खुदावंद वो खुशी हमें देता है जो कि मुस्तकिल है. और इसके लिए जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है एक और, बाराक, BARAK, बाराक. बाराक का मतलब है प्रेज, किसी को कॉन्ग्रेचुलेट करना और सल्यूट करना. खुदावन ने जब कायनात को बनाया तो खुदावन ने बरकत दी. फिर खुदा ने आदम को बरकत दी. द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 1 वर्स 28. खुदावन ने उसको बरकत दी. मेरे साथ देखिए खुदावन के पाक कलाम को, और इन आयात को आप जरूर जो है वो अंडरलाइन कर लिया करें अपनी बाइबल में, क्योंकि ये बड़ी खास स्टडी होती है. सुबह जब हम इस बात को लेकर बढ़ते हैं तो खुदावन के पाक कलाम को देखिए. पैदाइश का पहला बाब और उसकी 28 है. और खुदा ने उनको बरकत दी, कहा कि फलो और बढ़ो और जमीन को मामूर और माकूम करो, और समुद्र की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो जमीन पर चलते हैं इख्तियार रखो. और अगर आप 22 आयत को देखें तो वहां पर लिखा है खुदा ने उनको ये कहकर बरकत दी कि फलो और बढ़ो और इन समुद्र के पानी को भर दो और परिंदे में बहुत बढ़ जाए. तो खुदावन जो है वो बरकत देता है. जो सबसे पहले जरूरी बात है हमें सीखने की है, खुदा तमाम तरह की बरकत का सचश्मा है.
God is the source of all sort of the blessing. Each and everything belongs to God. जो भी नेमते बरकत, अभी हमने खुदावंद के पाक कलाम में से ज़बूर 128 जो है देखा, और ज़बूर 127 भी आप जरूर उसको पढ़ें कि अगर खुदावंद हमारी हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना अबस है। पेड़ का फल खुदावंद की तरफ से है, जवानी के फरजंद ऐसे हैं जैसे जबरदस्त के हाथ में तीर। तो ये तमाम, अगर खुदावंद ने घर ना बनाए तो बनाने वालों की मेहनत अबस है। God is the source of all these blessings. जो इसमें हम एक बात जो देखते हैं, जब खुदा ने इब्राहिम को बरकत दी, उसमें हम जो कंडीशन है वो देखते हैं कि खुदावन की ताबे फरमानी करना। खुदावन चाहता है कि उसकी ताबे फरमानी की जाए। इस साथ खुदावन के जिंदा पाक कलाम को देखिए, खुदाइश उसका, खुदा ने जब इब्राहिम को बरकत दी तो हम देखते हैं कि उसमें क्या चीज जो है वो शामिल थी। खुदा का पाक कलाम देखिए, पैदाइश उसका 22 बाब उसके 16 और 18 आयत को देखिए। खुदा फरमाता है, चूंकि तूने ये काम किया कि अपने बेटे को भी जो तेरा इकलौता है दलील ना रखा, इसलिए मैंने भी अपनी जात की कसम खाई है कि मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा और तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के तारों और समुद्र के किनारे की रेत की मानद कर दूंगा, और तेरी औलाद अपने दुश्मनों के फाटक की मालिक होगी, और तेरी नस्ल के वसीले जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी, क्योंकि तूने मेरी बात मानी। ओबीडियंस, खुदावन की ताबे फरमानी करना। अगर आप बरकत पाना चाहते हैं, बाप बरकत होना चाहते हैं, तो आपको खुदावन की ताबे फरमानी करनी है। अगर आप बाबरकत होना चाहते हैं, एक यूनानी जबान में जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है बरकत के लिए, बड़ा ही खूबसूरत लफ्ज है, और मैंने खासी इस पे जो है रिसर्च की इस लफ्ज पे। मिकोरियस, MAKARIOS, मिकोरियस। मिकोरियस का मतलब भी है खुशी, हैप्पीनेस, और इसका मतलब मुबारक होना भी है। अभी जो वर्द हमने खुदा के पाक कलाम में से तिलावत किया, सरमन ऑन द माउंट, पहाड़ी वाज में से जो मुबारक बातें हैं, मुबारक है वो जो कि पाक दिल हैं क्योंकि खुदा को देखेंगे, मुबारक है वो जो कि हलीम है, मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं। ये तमाम जो लफ्ज वहां पर इस्तेमाल हुए, यही लफ्ज यूनानी जुबान जो मिकोरियस इस्तेमाल हुआ है। मिकोरियस जो है लफ्ज है, इट्स अ हैप्पी स्टेट ऑफ माइंड। इसमें, इस लफ्ज में सिर्फ एक बात पोशीदा नहीं है, बल्कि इसमें हर दो तरह की रूहानी और जिस्मानी नेमतें और बरकतें शामिल है। दिस अ होलनेस। सिर्फ एक बात नहीं कि अच्छा किसी के पास अच्छा घर है तो वो मुबारक है, या किसी के पास रुपया पैसा मुबारक है, नहीं। इसमें एक तमाम तरह की जो है ना वो नेमतें और बरकतें पाई जाते हैं। उसमें हम अभी उसको देखते हैं। तो जो खुदा का डर मानते, जो खुदावन से प्यार करते, खुदावन की ताबे फरमानी करते हैं, वो खुशी की हालत में रहते हैं। खुदावन उनको बरकत देता है, और उनके लिए खुदावन बेहतरीन, बेस्ट लाइफ जो है वो उनको खुदावन जो है वो ऑफर करता है। उनकी जिंदगी का जो म्यार है वो बहुत बुलंद होता है। खुदावन के साथ जब आप प्यार करते हैं, उसकी ताबे फरमानी करते हैं। मेरे साथ देखिए खुदावन के पाक कलाम को, रोमियो उसका 4 बाब, रोमन चैप्टर 4 verse 6 to 8, Romans chapter 4 6 to 8। खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। चुनाचे जिस शख्स के लिए खुदा बगैर माल के रास्तबाजी मासूब करता है, दाऊद भी उसकी मुबारक खाली तरह बयान करता है, मुबारक वो हैं जिनकी बदकारियां माफ हुई और जिनके गुनाह ढांके गए। मुबारक वो शख्स है जिसके गुनाह खुदावन मासूब ना करेगा। बस क्या ये मुबारकबादी मख्तूनों के लिए है या नामुख्तूनों के लिए? क्योंकि हमारा दावा ये है कि इब्राहिम के लिए उसका ईमान रास्तबाजी गिना गया। मुबारक खाली का ताल्लुक खुदा उनके साथ और रिलेशनशिप के साथ है। खुदा उनके साथ ताल्लुक की बात है। हम इस बात को देखते हैं कि मुबारक वो शख्स है जिसके गुनाह माफ हो गए। खुदा उनका पाक कलाम कहता है जिसके बदकारियां माफ हो गई। जब हम ये कहते हैं कि हम मुबारक हैं, मुबारक का मतलब है अलग किए गए,
دنیا میں سے چن لیے گئے, سیپریٹڈ, چوزن, رائچس, بلیسڈ, وہ لوگ جن کو خداوند نے دنیا میں سے چن لیا اور اپنے خاندان میں شامل کیا, اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا. تو یہ مبارک ہے وہ لوگ جن کا خداوند کے ساتھ تعلق ہے. That's the beauty of the Christianity. This is a relationship. This is a revelation. That's why Christianity is different from the other religion in this world. اب تھوڑا سا میں وقت میرے پاس کم ہے, اس سے میں اس کو یہ کیونکہ پہلا سیشن ہے, صرف میں مبارک حالی کے بارے میں بات کر رہا ہوں کہ مبارک ہونا کیا ہے. آگے چل کر ہم اس کو اور زیادہ کل دیکھیں گے مزید بھی. مبارک حالی کی اقسام اگرچہ بہت زیادہ, لیکن میں دو جو اقسام ہیں ان پر بات کروں گا. دو طرح کی مبارک حالی ہے, اس کو دو آپ اس کی اقسام کہہ سکتے ہیں. there are two kinds of the blessings. ایک وہ بلیسنگ جس کو ہم فزیکل کہہ سکتے ہیں, جسمانی برکات, دنیاوی برکات, ظاہری برکات جو ہم روزمرہ زندگی میں جن کو انجوائے کرتے ہیں, اور ان کا ذکر ہم نے زبور 128 میں دیکھا کہ مبارک ہے ہر ایک جو خدا سے ڈرتا اور اس کا جو ڈر مانتے ہیں, ان کے خاندان کو خدا مبارک ٹھہراتا ہے. ان کو خداوند جو ہے دنیاوی نعمتیں اور برکتیں بخشتا ہے. اس کی بیوی اس کے گھر میں میوہ در طاق کی مانند ہوگی, اور اس کی اولاد اس کے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند. دیکھو ایسی برکت اسی آدمی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے. خداوند سیون میں سے تجھ کو برکت دے اور تو عمر بھر یروشلم کی بھلائی دیکھے, بلکہ تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے. تو یہ جو فزیکل جو بلیسنگ ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کی جو مہیا کرنے کی جو قدرت اور طاقت ہے, ہی از اے پرووائڈر, وہ مہیا کرنے والا, ہی از اے پرووائڈر. سو یو کین سی دا پروویڈنس آف گاڈ. وہ یہوہ یری ہے, اور خداوند ہماری تمام جو جسمانی ضروریات ہیں ان کو پورا کرتا ہے. زبور 136 اور اس کی 25 آیت کو ہم دیکھیں گے. Psalm 136 verse 25. Psalm 136 verse 25. خدا ان کا پاک کلام دیکھیں, جو سب بشر کو روزی دیتا ہے, جو اس کی شفقت ابدی ہے. وہ تمام کائنات کا پالن ہار ہے. وہ اپنا سورج نیک اور بد دونوں پر چمکاتا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں یسایہ 55 باب, بڑے خوبصورت یہ جو چیپٹر ہے یسایہ اس کا 55 باب, کہ خداوند جو ہے وہ وہاں پر ایک دعوت دیتا ہے کہ اے سب پیاسو پانی کے پاس آؤ, اور وہ بھی جن کے پاس پیسہ نہ, آؤ مول لو, دودھ بے زر خریدو. تو یہ خداوند کی بہت بڑی انویٹیشن ہے. ذرا دیکھیے میرے ساتھ, آئے سب پیاسو پانی کے پاس آؤ. یسایہ چیپٹر 55. آئے سب پیاسو پانی کے پاس آؤ, اور وہ بھی جس کے پاس پیسہ نہ ہو, آؤ مول لو اور کھاؤ. ہاں آؤ میں اور دودھ بے زر اور بے قیمت خریدو. خدا یسوع مسیح زندگی کا پانی ہے. جب سامری عورتوں سے پانی مانگا کہ تو یہودی ہو کر, تو جب یسوع نے سامریوں سے پانی مانگا تو کہتی ہے کہ تو یہودی ہو کر مجھ سامریوں سے پانی مانگتا ہے. خدا نے کہا کہ اگر تو یہ جانتی کہ وہ کون ہے تو تجھ سے پانی مانگتا ہے, تو وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا جو تیرے اندر ایک چشمہ بن جاتا. تو وہ جو پانی ہمیں دیتا ہے وہ زندگی کا پانی ہے. آئے سب پیاسو پانی کے پاس آؤ. خدا کے کلام کو بھی پانی سے تشبیہ دی گئی ہے. تو خدا کا پاک کلام جو ہے وہ ہمیں سیراب کرتا ہے, وہ بنجر زندگیوں کو سیراب کرتا ہے. خدا کے کلام کو دودھ سے بھی تشبیہ دی گئی ہے, اور پھلوس کہتا ہے کہ اب تمہیں جو ہے وہ دودھ کی بلکہ سخت غذا کی ضرورت ہے. تو خدا کا کلام جو ہے وہ ہمیں خدا جو ہے مہیا کرتا ہے. تو ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ ہماری پناہ گاہ ہے, وہ ہماری چھپنے کی جگہ ہے. خداوند جو ہے وہ ہمیں سنبھالتا, قوت دیتا, طاقت بخشتا ہے. اور زبور 91 جو کہ بہت ہی خوبصورت زبور ہے خداوند کی محافظت کا, اور جو پناہ گاہ ہے خداوند ہماری, اس کو ہم دیکھتے ہیں. جو حق تعالیٰ کے پردے میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کرے گا. تو جو برکت کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ فزیکل جو بلیسنگ ہے, جو ظاہری جو جسمانی برکات ہے, ہم ان کو دیکھتے ہیں خداوند وہ ہمیں مہیا کرتا ہے. تو اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم برکت ہیں,
اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند ہمیں یہ تمام طرح کی نعمتیں برکتیں جو ہے وہ عطا کرتا ہے۔ دوسری طرح کی جو برکت ہے اس کو ہم کہہ سکتے ہیں اسپرچل بلیسنگ، یعنی باطنی، روحانی، اندرونی جو برکات ہے۔ اور میرا بڑا ہی پسندیدہ زبور ہے، زبور 103، اس کی پہلی آیت، آئے میری جان خداوند کو مبارک ہے اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر، کسی بھی نعمت کو فراموش نہ کر۔ تو خداوند جو ہے وہ ہمیں روحانی نعمتیں اور برکتیں عطا کرتا ہے۔ ایک اور آیت میرے ذہن میں آ رہی ہے، افسیوں اس کا پہلا باب اور اس کی 3 آیت، افیشین چیپٹر 1 verse 3۔ یہاں پر بھی پالوس رسول جو ہے وہ افسس کی کلیسیا کو لکھتا ہے، خداوند کی جو نعمتیں برکتیں ہیں ان کے بارے میں وہ بتاتا ہے۔ خداوند جو ہے تمام طرح کی نعمتوں اور برکتوں کا سرچشمہ ہے۔ تیسری آیت میں، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جس سے ہم کو مسیح میں آسمانی مقاموں پر ہر طرح کی روحانی برکت بخشی، ہر طرح کی روحانی برکت بخشی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گاڈ از ناٹ اونلی سورس آف فزیکل اینڈ دا مٹیریلسٹک اینڈ آؤٹ ورلڈلی blessing, but he is also source of the spiritual blessing۔ ہر طرح کی روحانی نعمت اور برکت جو خداوند ہمیں عطا کرتا ہے، جس میں خداوند کی محبت ہے، اور سب سے جو خوبصورت جو بات ہے وہ ہے forgiveness، جو دنیا کا کوئی شخص آپ کو آفر نہیں کر سکتا، خداوند نے وہ ہمیں آفر کی، گناہوں کی معافی، compassion، خداوند کا رحم، خداوند سب پر رحم کرتا ہے، خداوند کی مہربانی۔ اب دیکھیں there is no pick and choose، there is a balance of blessings۔ اس میں خدا جو ہر 2 طرح کی جو نعمت و برکتیں میں بخشتا ہے، اس میں ہم یہ اچھا جی چلیں جی یہ برکت لے لیں تو یہ چھوڑ دیں، خداوند جو ہے وہ تمام طرح کی نعمتیں اور برکتیں جو ہے وہ ہمیں عطا کرتا ہے۔ خداوند کی جو یہ دونوں نعمتیں ہیں، جسمانی بھی اور روحانی بھی، ہمیں ان کے لیے خداوند کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ بابرکت ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند سے آپ روحانی اور جسمانی نعمتیں پائیں، اور اگر آپ ان کو انجوائے کر رہے ہیں، تو آپ کی یہ ڈیوٹی ہے، اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو گیو ہم تھینکس۔ اے میری جان خداوند کو مبارک ہے اور اس کسی نعمت کو فراموش نہ کر، تجھے تیری تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے، تیری عمر اقاباں دے وانگر تینوں زور دے کے وہ تیری جوانی نو کردہ نیا ہے، اقابوں کی مانند ہمیں زور بخشتا ہے۔ خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اب ایک اور جو بات میں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں، مبارک علی کا راز، سیکرٹ، یہ تو میں نے کچھ باتیں جو پاک کلام کی روشنی میں آپ کے ساتھ بانٹی۔ اب تھوڑا سا ہم اور آگے بڑھتے ہیں۔ دیکھیے، if you want to be successful in your life, of course you want، آپ چاہتے ہیں تو چاہے جتنا مرضی آپ نالج حاصل کر لیں، دنیا کی کتب پڑھ لیں، جہاں مرضی آپ چلے جائیں، بائبل از دا بیسٹ سورس۔ دنیا میں اگر آپ اس بات کو دیکھیں کہ جتنے بھی لوگ کامیاب ہوئے، اگر آپ دیکھیں تو اس کے پیچھے یہ ایک بات ضروری ہے جاننے کی، بائبل مقدس، خداوند کا زندہ پاک کلام، یہ ہمیں بتاتا ہے کہ خداوند ہمیں کامیابی بخشتا ہے۔ That's the secret of your success, secret of all the wisdom۔ بائبل مقدس میں تمام طرح کے جو علوم ہیں وہ پائے جاتے ہیں، اس لیے اس کو الکتاب کہا جاتا ہے، ببلیون، کتابوں کی کتاب۔ اس میں آپ کو تمام طرح کا علم اور دانش حاصل ہوتی ہے۔ میرے جو اسپرچل مینٹور ہیں جان میکسویل، ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ جو لیڈرشپ، انہوں نے 60 ملین پیپل جو ہیں ان کو انہوں نے ٹرین کیا تھرو دا ورلڈ، از امریکن جو ٹیم لیڈر ہے، تو ان سے کسی نے پوچھا کہ واٹ از دا سیکرٹ، کہاں سے آپ سیکھتے ہیں یہ سارا کچھ؟ انہوں نے کہا کہ شاید آپ میری بات کا یقین نہ کریں، شاید آپ اس کو سیریسلی نہ لیں، آپ نہیں مانیں گے۔ اس شخص نے کہا نہیں، آپ مجھے بتائیں کیسے آپ نے یہ سب کچھ سیکھا؟ اینڈ ہی ریپلائڈ،
the Bible. John Maxwell, very successful leader of the world, 40 से ज्यादा मैंने उनकी जो बुक्स भी हैं और 60 मिलियन पीपल जो है उनकी वजह से उनको लीडरशिप ट्रेनिंग जो है, और बहुत सारे 68,000 people they accepted Jesus Christ through his ministry, and he is my spiritual mentor and leader. तो उन्होंने ये बात कही कि बाइबल मुकद्दस में से उन्होंने तमाम ये असूल और ज़ाब्ते सीखे. उन्होंने जब मुझे इस बात को सिखाया, since then I focus upon the word of God. मैंने खुदा के पाक कलाम पर गौर करना शुरू किया. इसमें से मैंने उन चीजों को तलाश करने की कोशिश की कि क्या राज है इस बात का, क्या इस सक्सेस का जो राज क्या है. तो वो अजीजों, मुबारक अली का राज जो है वो खुदावंद के जिंदा पाक. इसलिए मैं आपको कहता हूं हमेशा अपनी बाइबल को अपने पास रखा करें, जिसको अपने से जुदा न दे. खुदावंद ने यीशु से कहा कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, तुझे दिन और रात इसी का ध्यान, तभी तुझे खूब कामयाबी और कामरानी की राह नसीब होगी. 4 जो रूल्स हैं, जो प्रिंसिपल हैं, जो असूल हैं, उनको मैं आपके साथ बांटूंगा और फिर हम कल इस चीज को और ज्यादा एक्सपेंड करेंगे. पहली बात, अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, पहला असूल जो है वो है फेलोशिप, रफाकत. पूरी कोशिश करें कि आप खुदा के साथ वक्त बसर करें. जैसे मैंने शुरू में अर्ज किया कि खुदा जो है वो मंबा है तमाम तरह की नेमतों और बरकतों का. और ज़बूर में, इस पहले ज़बूर में ये कहता है कि मुबारक है वो जो शरीरों की इस्लाह पर नहीं चलता, खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता, खुदावन की शरीयत में उसकी खुशनुदी है. खुदावन के साथ अगर आप वक्त बसर करेंगे, और मैं यहां पर आपको ये बात भी गुज़ार करना चाहता हूं, थिंक अबाउट द क्वालिटी टाइम, नॉट द लेंथ ऑफ टाइम. इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने दरवाजे बंद करके या किसी मॉनेस्ट्री में चले जाएं, दुनिया से मुंह मोड़ लें और कहें जी बस ये मैंने खुदावन के साथ वक्त बसर करना है. पौलुस कहता है मैं ये तो नहीं कहता कि दुनिया से निकल जाओ, हमें दुनिया में रहना है, लेकिन हमें खुदावन के साथ क्वालिटी टाइम जो है वो बसर करना है. चाहे आप 1 घंटा बसर करें, देखें आउट ऑफ 24 आवर्स अगर आप 1 घंटा पूरे दिन में उसको आप चाहे डिवाइड कर लें. चलें मैं और थोड़ा सा आपको एक रूल बता देता हूँ. अगर आप उसको डिवाइड कर लेते हैं, आप कहते चले जी मैंने आधा घंटा जो है वो सुबह टाइम स्पेंड करना है और आधा घंटा मैंने रात को खुदावन के साथ टाइम स्पेंड करना है, बट दैट शुड बी अ क्वालिटी टाइम. अब मैंने बहुत सारे बहनों भाइयों को देखा जब वो चर्च में आते हैं, इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ 1.5 आवर, 1 घंटा 2 घंटे की बात है, चलें ठीक है. तो उसमें कई लोग देर से आते हैं, कई लोग चर्च में आके मोबाइल पे खेल रहे होते हैं, अपने मैसेजेस देख रहे होते हैं. कई लोग मैंने देखा वो चर्च में उठकर कॉल लेना पसंद करते हैं और जवाब देना चाहते हैं, चलिए मैं चर्च में आया हूं, मैं अभी आ जाऊंगा. ये इट्स नॉट क्वालिटी टाइम, इट्स अ वेस्टिंग ऑफ टाइम. जब आप खुदावन के साथ होते हैं तो खुदावन की फेलोशिप में होल हार्टेडली विद फुल डेडिकेशन आपका ध्यान उस इबादत में होना चाहिए खुदावन के साथ. देखें अगर आप लेट्स से अगर आप प्राइम मिनिस्टर के सामने खड़े हैं एंड यू आर टॉकिंग टू द प्राइम मिनिस्टर, और अगर कोई शख्स, चाहे हो सकता आपकी फैमिली मेंबर ही हो, कोई और इंपॉर्टेंट बंदा हो, तो वो आकर आपके साथ बात करना चाहे तो आप कहेंगे यार सब्र कर ले, मैं प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ बात कर रहा हूँ. आप उसकी इंसल्ट करते हैं अगर आप उसको इग्नोर कर रहे हैं. इफ दिस नो आई कॉन्टेक्ट, अगर आप उससे बात कर रहे हैं, दिस इज अ रूल टू गिव रिस्पेक्ट टू समवन. अगर आप किसी बात कर रहे हैं तो आप उसके साथ आंखें मिलाकर बात करें, उसकी तरफ चेहरा करके बात करें. ये नहीं कि आप बात मुझसे कर रहे हैं तो देख आप इधर हैं तो मैं कहूँगा भाई जी मैं बड़े ना गल करें. तो जब आप खुदावन से गुफ्तगू कर रहे हैं, जब आप खुदावन की हजूरी में हैं, तो आपको खुदावन पर फोकस करने की जरूरत है, उस पर निगाह करने की जरूरत है. और वो कादिर मुतलिक है, वो बादशाहों का बादशाह है. फेलोशिप, खुदावन के साथ रफाकत, मुबारक हाली के लिए इट्स अ फर्स्ट कंडीशन. हम इसको और ज्यादा एक्सपेंड करेंगे. दूसरी बात, डिजायर, ख्वाहिश.
اس بات کو ایڈمٹ کرنا، ماننا کہ ہمیں خدا کی ضرورت ہے. Unfortunately, there's a good number of people in this world, those who have not desire. ان کے اندر یہ پیشن ہی نہیں ہے. They're not anxious. اشتیاق ہی نہیں ہے ان کے اندر کہ وہ خدا کے ساتھ رفاقت رکھیں، خدا کو دیکھیں. ان کے اندر یہ خواہش ہی نہیں ہے. There's no such desire. موسیٰ جب پہاڑ پر جاتا تو وہ کہتا اس نور میں، اس خوبصورت جگہ پر جب وہ کہتا نہیں خداوند میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. کچھ یونانی جو ہیں وہ آئے اور انہوں نے آ کر فلپس سے کہا جناب ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں. کیا کہا جی؟ جناب ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں. وائز مین they came all the way from موجودہ جو فارس، ایران، وہاں سے پورب سے they were carrying the desire in their heart کہ جناب ہم اس بادشاہ کو دیکھنا چاہتے ہیں. یہودیوں کا جو بادشاہ پیدا وہ کہاں ہے؟ کچھ لوگ جو ہیں ان کے غلط ڈیزائر بھی ہیرودیس کی طرح غلط ڈیزائر بھی لے کر چل پھر رہے تھے، اور وہ کہتا کہ جب اس کو دیکھ لو تو مجھے بتانا، میں بھی جا کر اس کو سجدہ کروں. What sort of the desire you are having? If you want to be a blessed، اگر آپ مبارک ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ میکورس ہونا چاہتے ہیں، تو آپ کو جینوئن ڈیزائر جو ہے وہ آپ کے اندر ہونی چاہیے. اشتیاق جس کو کہا جاتا ہے اردو میں لفظ بڑا مشتاق ہونا، کسی چیز کے لیے اپنے اندر پیشن رکھنا، زیل، پیشن، یعنی میں نے خداوند کو دیکھنا ہے. اور عزیزو یہ بہت ہی ضروری بات ہے. تیسری جو بات ہے وہ ہے خدا کی محبت کا تجربہ کرنا. خدا کو اگر آپ جانتے ہیں، خدا سے محبت کرنا، خدا کی محبت کو جاننا، اور اس کے لیے آپ ضرور یوحنا کا جو پہلا خط ہے اس کو پڑھیں کہ خدا کی محبت کے بارے میں بہت ہی خوبصورت یہ خط ہے. میں اس کی صرف چند ایک آیات جو ہے وہ آپ کے ساتھ بانٹوں گا کیونکہ اگین وقت کی کمی ہے، اور میں اس کی چند آیات جو ہے وہ آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں. خدا کی محبت کی بات جو بات ہوتی ہے، تو یہ جو خط ہے یوحنا کو خدا کی محبت کا بہت گہرا تجربہ تھا. خدا کا بندہ کہتا ہے، پہلا یوحنا اس کا 2 باب اور اس کی 15 ہے، نہ دنیا سے محبت رکھو نہ ان چیزوں سے دنیا میں ہے. جو کوئی دنیا سے محبت رکھتا ہے اس میں باپ کی محبت نہیں، کیونکہ جو کوئی دنیا میں یعنی جسم کی خواہش اور آنکھوں کی خواہش اور زندگی کی خواہش ہے کہ وہ باپ کی طرف سے نہیں بلکہ دنیا کی طرف سے ہے. اگر آپ خدا کی محبت کو جانتے ہیں جو کہ لا تبدیل ہے، لا زوال ہے، اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے، دنیا کی کوئی چیز اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، تو آپ اس کو الاؤ کریں، خدا ان کو اجازت دیں، بیکاز وی آر ہیونگ فری ول آف گاڈ. خدا ان کو اپنی زندگی میں آنے دیں اور اس محبت کا آپ تجربہ کریں. خدا کی محبت کا جب آپ کو تجربہ ہو جائے گا، اور خدا کی محبت کا تجربہ کرنے کا مطلب ہے کہ یو آر تھنکنگ اباؤٹ ہز سیکریفیشل لو. جو محبت اس نے صلیب پر مجھ سے اور آپ کے ساتھ کی، اس کا تجربہ آپ کو ہونا چاہیے کہ اس نے میرے لیے اور آپ کے لیے صلیبی موت گوارا کی، دکھ سہا. اس کے کیل اور کانٹوں کا تجربہ کریں، اس کے دکھوں کا تجربہ کریں، اس کی محبت کو جانیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے دکھوں میں شامل ہوتے ہیں جب آپ اس کی محبت کا تجربہ کرتے ہیں. And the fourth thing is، جو کہ بہت ہی خاص بات ہے، بھروسہ، خدا پر تکیہ کرنا، کنٹینٹمنٹ، قناعت پسندی جس کو کہا جاتا ہے. زندگی میں یہ بڑی ضروری ہے. اگر آپ مبارک ہونا چاہتے ہیں، مبارک کہلانا چاہتے ہیں، مبارک بننا چاہتے ہیں، تو جو کچھ خداوند نے دیا ہے اس کے لیے خداوند کی شکر گزاری کریں. انفیئر مینس
دنیا کا دیکھیے، دنیا کی شیخی، دنیا کا لالچ جن کے اندر یہ ہے، اس کے اندر خدا کی محبت نہیں. تو جو مبارک ہوتے ہیں ان کے پاس جو بھی ہوتا ہے اس پہ خدا کو وہ شکر ادا کرتے ہیں. ابراہیم اور سے نکلا، صرف بیوی، ایک بھتیجا، کچھ نہیں. جو کچھ اس کے پاس تھا اس نے اس پر قناعت کیا، اور خدا نے اس کو قوموں کا باپ بنایا. ابراہیم سے ابراہیم بن گیا. عزیزو، جو بھی خدا نے دیا ہے اس کے لیے خدا ان کا شکر ادا کریں. یہ مبارک حالی کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے. نیور ایور ٹرائی ٹو کمپلین. مرمرنگ جس کو کہا جاتا ہے نا، بڑبڑانا ہر وقت، وہ میرے پاس یہ نہیں ہے، مجھے یہ دے دو، آئی وانٹ دس، آئی وانٹ دیٹ، وہ فلاں کے پاس یہ ہے، میرے پاس نہیں. جو کچھ بھی خدا نے دیا ہے اس کے لیے خدا ان کی شکر گزاری کریں، خدا ان پر بھروسہ رکھیں. قناعت پسندی بہت ضروری ہے. اپنے اندر یہ خواہش رکھیں کہ آپ نے خدا ان کے ساتھ فیلوشپ رکھنی ہے، خدا ان کے محبت کا تجربہ کرنا. یہ وہ سیکرٹ ہیں جن کے وسیلے سے آپ مبارک ٹھہر سکتے ہیں. We'll continue this study tomorrow. آپ دیکھتے رہیے بائبل ٹی وی گلوبل. آئیے ہم دعا کریں، خدا ان کی شکر گزاری کرے کہ اس نے ہمیں مبارک ٹھہرایا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ رفاقت و شراکت رکھیں، اس کی محبت کا تجربہ کریں، اور جو کچھ خدا نے دیا ہے اس کے لیے خدا ان کی شکر گزاری کریں. آئیے ہم دعا مانگیں. خداوند، تو مہان ہے، تو پاک ہے، تو قدوس ہے. خداوند، تو برکات کا سچ چشمہ ہے. خداوند، تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تمہیں ہر دو طرح کی روحانی اور جسمانی نعمتیں اور برکتیں عطا کرتا ہے. خداوند، ہمیں توفیق دے کہ ہم تیرے ساتھ جڑے رہیں، کیونکہ جو ڈالی تجھ میں پیوست رہتی ہے وہی بہت سنبھال جاتی ہے، اور تجھ سے جدا ہو کر ہم کچھ نہیں کر سکتے، کوئی نعمت و برکت حاصل نہیں کر سکتے. خداوند، تو ہمیں حقیقی خوشی عطا کرتا ہے. خداوند، تیرا شکر ہو کہ تو نے ہمیں دنیا میں سے چنا، اپنے خاندان میں شامل کیا، اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنایا. خداوند، ہم اس کو دعا کرتے ہیں تمام ان لوگوں کے لیے جو کہ ہاسپٹلس میں ہیں، گھروں میں ہیں، بیمار ہیں، دکھی ہیں، لاچار ہیں، مصیبت زدہ ہیں. خداوند، تو سب کے ساتھ ہو. خداوند، ہم اپنے چرچ کے لیے، ڈیسٹینیشن یونائٹڈ ریفارم چرچ کے لیے، لٹنگی کلیسیا کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں. عالمگیر کلیسیا کے لیے، اور جتنے بھی بہن بھائی سوشل میڈیا پر ہمارے ساتھ ہیں، ان سب کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. خداوند، تو ہر قدم پر ہماری سہایتا کرنا، ہمارے گھرانوں کو برکت دے، ہمارے دوستوں عزیز و کاروں کو برکت دے. ہمارے پیارے خداوند، ہم بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے تیرے شکر کرتے ہیں، اس کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. خداوند، اپنے لوگوں کے ساتھ ہونا، آج کا تمام دن تو ہمیں بڑی برکت دے. یسوع کے بابرکت نام میں یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین. اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بات چاہیے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز روٹی آج ہم بخش دے، جیسے اپنے قرضداروں کو معاف کر، تو ہمیں قرض معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین. خداوند اپنا چہرہ پر جلوہ گر فرمائے. خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کی مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے. آمین. تھینک یو جی. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. میں تمام بہنوں بھائیوں کا شکر گزار ہوں، خاص طور پر وہ عزیز دوستوں کے پاکستان سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ہمارے بڑے ہی عزیز بھائی شکیل شہزاد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ہم ان کے لیے، سب کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اس لنک کو ابھی اپنے فارغ وقت میں زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں. خداوند آپ کو یقیناً برکت دے گا. وہ کبھی وہ میسج آیا کرتے تھے، اچھا جی اتنے میسج آپ 100 لوگوں کو بھیجیں گے تو آپ کو یہ فائدہ ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ تو ایک گیمنگ کہہ لیں آپ ہوتی تھی، لیکن یہ جو کام ہے یہ خداوند کی طرف سے دیا گیا ہے کہ جا کر سب قوموں کو تعلیم دو، ان کو شاگرد بناؤ، اور ان کو خدا یسوع مسیح کے نام میں، باپ بیٹے اور قدوس کے نام سے ان کو بپتسمہ دو. تو عزیزو، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. آپ میرے ساتھ مل کر اس کام کو کیجیے. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور ہم آپ کے لیے خدا کی برکت چاہتے ہیں، قوت چاہتے ہیں، طاقت چاہتے ہیں. اور آخر میں جب میں یہی بات کہا کرتا ہوں کہ خوش رہیں اور خوش رکھیں. گاڈ بلیس یو. تھینک یو. بائے.